बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने कुदरत का करिश्मा देखना है, लोगों की दुआएं कैसे कबूल होती हैं, ये बात देखनी है तो इस वीडियो को पूरी देखिएगा। और आप इस वीडियो को देखने के बाद अंदाज़ा कर सकेंगे कि कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लोगों की दुआओं को कबूल करता है। और ये बज़ाहिर जो है वो कोई मनाजिर नहीं है, बल्कि ये बराह रास्त मनाजिर हैं और ये प्रैक्टिकल नौइयत का एक करिश्मा है जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। और मेरे कैमरे ने ख़ुद इसको रिकॉर्ड किया है। ये कब और किस मौके के ऊपर वीडियो रिकॉर्ड की गई है, ये तमाम जो है वो हक़ाइक़ मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ और आपको बताने लगा हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरह से लोगों की दुआओं को फ़ौरन कबूल किया और फ़ौरन कबूल करते हुए कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लोगों की मुश्किलात को टाल दिया, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा कर दी। और इस वीडियो को देखने के बाद आपका यकीन भी यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर और मुस्तहकम हो जाएगा और पुख्ता हो जाएगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वाकई इंसानों के लिए जो है वो ना सिर्फ उनकी दुआओं को कबूल करते हैं बल्कि उनके रब हैं, रब्बुल आलमीन हैं। मैं आपको बताता हूँ कि अभी रायविंड का इज्तिमा हुआ, उस रायविंड के इज्तिमा के अंदर लाहौर वाले भी इन्वाइटेड थे और जिस इज्तिमा के अंदर लाहौर वाले इन्वाइटेड हों, लाहौर को वो उन्होंने पूरे एक आलमी इज्तिमा होता है, पूरी दुनिया से लोगों को बुलाते हैं वो, लेकिन हर साल ऐसे होता है कि 2 हिस्सों में तकसीम किया होता है। मैं मुख्तसरन उसकी तारीख बता दूं कि 2 हिस्सों में वो तकसीम किया होता है और पूरे पाकिस्तान को मुख्तलिफ उन्होंने हलकों के अंदर डिवाइड किया होता है। एक साल एक एरिया के लोग आते हैं और अगले साल जो है वो अगले मुख्तलिफ दूसरे एरिया के लोग आते हैं। तो इस साल लाहौर वाले इन्वाइटेड थे, यानी पिछले साल लाहौर वाले इन्वाइटेड नहीं थे, इस साल लाहौर वाले इन्वाइटेड थे। तो लाहौर का मजमा जो है वो दुआ में शिरकत के लिए बहुत बड़ी तादाद के अंदर वहाँ पर पहुँचता है। वैसे ही वहाँ पर जो मजमे की तादाद है वो लाखों में होती है, कमोबेश 5, 7, 8, 10 लाख तक एक्सपेक्टेड लोग वहाँ पहुँच जाते हैं और हर तरफ सर ही सर नज़र आ रहे होते हैं। गिनना तो मुश्किल होता है लेकिन एक रफली अंदाज़ा है कि 8 से 10 लाख लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं। और जब लाहौर वालों की बारी हो तो फिर लाहौर से एक बहुत बड़ा तबका जो है जो सिर्फ दुआ में शिरकत की गर्ज से जो है वो वहाँ पर पहुँचता है। हुआ इस तरह से नाजरीन के हफ्ते की ये रात थी, यानी इतवार को जो है वो सुबह दुआ होनी है और हफ्ता दिन गुजर जाए और इस रात का वक्त था तकरीबन लगभग 1:30 बजे के करीब जो है ये शदीद किस्म का तूफ़ान आया। ना सिर्फ तूफ़ान था बल्कि आसमान भी सुर्ख हो चुका था और इतना शदीद तूफ़ान था कि लोग सोए हुए उठकर बैठ गए और खौफज़दा हो गए। वहाँ पर बांसों के साथ जो है वो चादरें बंधी हुई होती हैं, ज़मीन पर लोग सोए हुए होते हैं और नरम मिट्टी होती है। उस मिट्टी के ऊपर अगर बारिश या पानी गिर जाए तो वो सारी मिट्टी गीली हो जाती है और फिर वहाँ से गुज़रना भी मुश्किल हो जाता है। जहाँ पर एक स्पेसिफ़िक एरिया के अंदर पंडाल लगता है वहाँ से जो मेन रोड है वो मेन रोड भी ख़ासे फासले के ऊपर होता है। ना सिर्फ ख़ासे फासले के ऊपर है बल्कि पार्किंग भी बहुत दूर बनाई जाती है, यानी आपको पैदल चलना पड़ता है और पैदल भी आपको उस नरम मिट्टी वाली जगह के ऊपर चलना पड़ता है। पक्के रोड वहाँ पर नहीं है, पक्के रोड हैं, एक मेन रोड है पक्का, और लेकिन अमूमी तौर पर अंदर के जितने रास्ते हैं वो सारे कच्चे रास्ते हैं। और फिर लोग वहाँ पर जब जाते हैं तो लोग अपना 3 दिन का सामान लेकर जाते हैं, ना सिर्फ खाने पीने का सामान होता है बल्कि आपका जो अपना ज़रूरियात का सामान है। मिसाल के तौर पर आप अपना बिस्तर लेके जाते हैं, सर्दी है तो ऊपर कंबल लेके आप जाते हैं, तकिया लेके आप जाते हैं और इस सब को आपने जो कैरी करना है, अपने कपड़े 1-2 कपड़े सूट लेके जाएंगे और अपनी जो ज़रूरत का सामान है वो लेके जाएंगे। तो एक आदमी अपना सामान कैरी करता है, कोई किसी का सामान भी कैरी नहीं करता। और जब जो इज्तिमाई सामान होता है, मिसाल के तौर पे अगर कोई एक मस्जिद से 10, 15, 20 लोग गए हैं तो उनका जो इज्तिमाई सामान होगा, ऊपर की तरपाल होगी, नीचे की जो चीज़ें बिछाने के लिए होती हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं, और फिर जो खाने पीने का जो सामान होता है ये फिर एक इज्तिमाई सामान होता है, ये एक्स्ट्रा आपके ऊपर बर्डन होता है। तो अब हुआ ये कि जिस रात सुबह दुआ होनी थी, दुआ अमूमन वहाँ पे फजर के बाद कोई 1-1.5 घंटे के बाद हो जाती है। तो लाहौर का जो मजमा है, लाहौर वाले अगर इनवाइटेड हों, अगर ये इनवाइटेड ना भी हों तो ये तो वैसे भी बहुत बड़ी तादाद में पहुंच जाते हैं, लेकिन अगर ये इनवाइटेड हों तो फिर एक बहुत बड़ी तादाद है जिसके अंदर तमाम मकातिब फ़िक्र के लोग होते हैं, हर उम्र के लोग होते हैं, वो वहाँ पर पहुँचते हैं और पहुँचने के बाद वहाँ दुआ में शिरकत करते हैं। हमारी भी यही मंशा थी, हमारी भी ये गर्ज थी, हम भी दुआ की गर्ज से वहाँ पर मौजूद थे। रात 1:30 बजे के करीब जो है वो, रात को इसलिए मजमा पहुँच जाता है कि हफ्ते को दिन भर काम किया होता है
اور رات کو وہاں پہنچ جاتے ہیں. صبح وہاں لاہور سے جو ہے وہ جانے والے تمام راستے بند کر دیے جاتے ہیں ٹریفک کے فلو کو برقرار رکھنے کے لیے. دونوں سائڈز جو ہیں لاہور کی طرف انٹر ہو رہی ہوتی ہیں, تو اس لیے صبح وہاں پر جانا ممکن نہیں ہوتا, تو اس لیے لاہوریے رات کو ہی پہنچ جاتے ہیں. تو ایک بہت بڑی تعداد وہاں پر پہنچی ہوئی تھی, نہ صرف لاہور کی بلکہ جو دیگر حلقے جو بلائے ہوئے تھے ان تمام حلقوں کی ایک بہت بڑی تعداد وہاں پر موجود تھی. اور اس تعداد کے اندر بزرگ بھی ہیں, اور اس تعداد کے اندر جو ہے وہ 50 سے 60 ایئرز کے اولڈ یہ جو اس ایج گروپ کے لوگ ہیں یہ بھی شامل ہیں, اور پھر 30 to 50 جو ایج گروپ ہے اس کے لوگ بھی زیادہ تعداد کے اندر شامل ہوتے ہیں. ینگسٹرز بھی بہت بڑی تعداد ہوتی ہے جو شامل ہوتے ہیں. اب مسئلہ یہاں پر یہ ہے ناظرین کہ اگر وہاں پر بارش ہو جاتی تو پھر نرم مٹی ہے, نرم مٹی نے فوراً جو ہے وہ گیلا ہو جانا تھا, اور گیلا ہونے کے بعد وہاں سے گزرنا بھی مشکل ہو جانا تھا. نہ صرف لوگوں کے کپڑے خراب ہونے تھے, بستر خراب ہونے تھے, گزرنے کے لیے بھی جو ہے وہ آپ کے پاس آسانی نہیں رہنی تھی, اور مشکلات میں آپ نے گر جانا تھا, گاڑیاں دھنس جانی تھی. گاڑیاں وہاں جب پارکنگ کے اندر پارک ہو جاتی ہیں, پھر وہاں سے اگر خدا نخواستہ بارش ہو جائے تو پھر گاڑی نرم مٹی ہو جانے کی وجہ سے گاڑیاں بھی نہیں نکل پاتی. تو جب گاڑیاں بھی نہیں نکل پاتی تو پھر لوگ جو ہیں وہ پھر گھنٹوں جو ہے وہ پھنسے رہتے ہیں. اچھا, پھر ریسکیو کا انتظام اس طرح سے نہیں ہو پاتا, لوگوں کو پھر پیدل مجبوراً وہاں سے نکلنا پڑتا ہے. مین روڈ بھی دور ہے, اور پھر مین روڈ کے اوپر آ بھی جائیں تو آپ کی گاڑیاں تو پارکنگ کے اندر پھنسی ہوئی ہیں. تو یہ تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے جب رات کو 1:30 بجے طوفان آیا, اور طوفان وہ اتنی شدید نوعیت کا تھا کہ میں لیٹا ہوا تھا, میں اٹھ کے بیٹھ گیا اور خوف زدہ ہو گیا کہ یا اللہ اب کیا ہوگا. اور ہم چونکہ ظاہر ہے اس طرح سے اس ماحول کے اس طرح سے تو عادی نہیں ہے, اور خوفزدہ ہو گیا, اور یہ بھی سوچنے لگ گیا کہ گاڑی وہاں کھڑی ہے, کیسے نکلیں گے, کیا ہوگا, اور یہ وہ تمام چیزیں. تو اگر بارش ہو گئی تو اس دوران جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے فوری طور پہ جو سب سے بڑا عمل کیا وہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنا جو دھیان تھا وہ اپنے رب کی طرف کر لیا. میرے جیسا نکمہ آدمی موبائل نکالا اور ویڈیو ریکارڈ کرنا شروع کر دی, آپ دیکھ بھی رہے ہیں. لیکن لوگوں نے ایک بہت بڑی تعداد نے جو ہے وہ دعائیں کرنا شروع کر دی, اذانیں دینا شروع کر دی. اب میں یہ اس سوچ میں تھا, اس گو مگو کی کیفیت میں تھا کہ اگر خدا نخواستہ بارش ہو گئی تو میں نے پارکنگ تک کیسے جانا ہے. اور طوفان اتنا شدید تھا کہ خوف زدہ کر دیا اس نے جو ہے. لیکن وہاں پر جو مجمع تھا اس میں سے ایک بہت بڑی تعداد تو ایسی بھی تھی جو اطمینان سے مطمئن ہو کے جو ہے وہ بیٹھی ہوئی تھی, لیٹی ہوئی تھی, اور دھیان دے رہی تھی کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے معاملہ, اور یہ کس طرف جائے گی بات. لیکن میرے جیسا آدمی جو ہے وہ ویڈیو ریکارڈ کرنا شروع ہو گیا. تو لیکن میں نے ویڈیو ریکارڈ کرتے ہوئے پھر کیا دیکھا, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ میں نے دیکھا کہ جوں اذانیں ہو رہی ہیں ویسے ویسے طوفان جو اتنی شدید نوعیت کا وہ تھمنا شروع ہو گیا. لوگ اپنی مشکل کو ایکسپیکٹ کر رہے تھے, جن میں بھی تھا, لیکن وہاں پر ایک بہت بڑی تعداد ایسی تھی جوں اذان کی آواز جو ہے وہ اذانیں دیتے جا رہے تھے وہ, اور ان کا یقین اتنا مستحکم تھا کہ اللہ رب العزت نے ان کی اذان کی برکت سے جو ہے وہ لوگوں کے اوپر جو آئی ہوئی مشکلات تھی, میں تو یہ کہوں گا, یا جو بارش کی صورت میں بارش ہو جاتی تو جس مشکل کا سامنا کرنا پڑتا یوں کہہ لیں, تو وہ تھم گئی. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میری آنکھوں نے اور میرے کیمرے نے اس کو ریکارڈ کیا. جو میں نے چاہا کہ میں یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. آپ دیکھیں اس پوری ویڈیو کو, اور پھر دیکھنے کے بعد اندازہ کریں, آپ کا یقین مزید مستحکم ہوگا اپنے رب کی طرف. آپ یقین کے ساتھ اپنی ہر حاجت جب بھی رب سے مانگیں تو رب جو ہے وہ آپ کی ہر حاجت کو ضرور پوری کرے گا انشاءاللہ. اور آپ کو ہر طرح کی مشکلات سے بچانے والا بھی اللہ رب العزت ہے, اور بچاتا بھی ہے. اس ویڈیو کو دیکھیں, اندازہ کریں کہ اللہ رب العزت نے کیسے. اچھا, مزے کی بات ایک اور ہے کہ اس دن کا ویدر اٹھا کے دیکھیں تو ارد گرد کے تمام علاقوں کے اندر بارش ہوئی ہے, اور وہاں پہ بارش نہیں ہوئی. یہ بڑا امپورٹنٹ تھا, اور اتنی شدید نوعیت کا وہ طوفان تھا کہ اللہ رب العزت نے پھر اپنا کرم فرمایا, اور پھر اذان کی آواز ہوئی, اور پھر اذان کے بعد جو ہے وہ طوفان نہ صرف تھم گیا, لوگ بھی پرسکون ہو کر سوئے, اور پھر میں بھی پرسکون ہو کر سویا. اور پھر اس طرح سے پرسکون ہو کر سویا کہ ہمیں کوئی فکر نہ رہی, اور پھر ایک بوند بھی نہیں گری. ایک ہوتا ہے نا کہ ایک قطرہ بھی گرا ہو, ایک قطرہ بھی بارش کا نہیں ہوا. تو یہ ایک زندہ کرشمہ ہے جو ہم نے دیکھا, اپنے کیمرے سے ریکارڈ کیا اور آپ کو دکھا رہے ہیں. اور اس ویڈیو کو بنانے کا بنیادی طور پر مقصد صرف یہ ہے کہ ہمارا یقین مزید مستحکم ہو جائے اپنے رب کی طرف. ہم اپنے تمام مسائل, مشکلات, مصائب جو کچھ بھی ہم سے جڑا ہوا ہے
اور وہ ہم اپنے رب کے حضور پیش کریں، اور اللہ رب العزت جو ہے وہ ہمارے تمام مسائل کو حل کرے گا انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں، آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔